اذان کی ہے منادی حسین جیت گئے، یہ کہہ رہی ہے خدائی حسین جیت گئے، اے مات ظلم نے کھائی حسین جیت گئے، مٹی یزید کی شاہی حسین جیت گئے، ستم کے ہاتھوں سے ہر ایک اختیار گیا، خدا صبر سے ظالم یزید ہار گیا، سبھی کے سامنے ہے اربعین کا منظر، ہے یہ حسین کی ہلمند کی اس صدا کا اثر، ہر ایک ملک سے آئے ہیں شاہ کے نوکر، کروڑوں لوگوں کا مجمع ہے روضہ شہ پر، صدا ہر ایک صلح بیک یا حسین کی ہے، جہاں میں دھوم محمد کے نورین کی ہے، نانا تیرا تیرا پدر تیری زبان، شان تیری کیا کہنا، شان تیری کیا کہنا، آنکھیں تیری ہاتھ تیرے چہرہ تیرا، تو نے بچایا کعبہ، جو سنگ خار تھا اس کو بنا دیا ہیرا، خطا معاف کی ہر کا بڑھا دیا رتبہ، لگا کے زین سے ہر کو بنا لیا اپنا، در حسین سے ہر ہو گیا جو وابستہ، سپاہ شام کے سب چور چور خواب ہوئے، حسین جنگ سے پہلے ہی کامیاب ہوئے، حسین نے جو عزم کی کتاب بنا، ہمیں حسین زمانے میں انقلاب بنا، جو اس سے جڑ گیا ذرے سے آفتاب بنا، غلام شہ کا ہر ایک آسماں جناب بنا، خلاف شہ سر میدان سر اٹھانے سے یزیدیوں کا نشاں مٹ گیا زمانے سے، خلاف حق تھا جو لشکر حسین سے ہارا، ہر ایک نیزہ و خنجر حسین سے ہارا، ستم بھی اور ستمگر حسین سے ہارا، یزید دشت میں دن بھر حسین سے ہارا، چٹا دی دھول ہر کے دشمن شریعت کو، سزائے موت دی سرور نے رن میں بیعت کو، جیت
تھے جتنے داعش موسیٰ کو چھوڑ کر بھاگے، کچھ ایسے مرد تھے برقع جو اوڑھ کر بھاگے، عہد کیا تھا جو ظالم سے توڑ کر بھاگے، اجل کو دیکھا تو ہاتھوں کو جوڑ کر بھاگے، رسد کے راستے داعش کے سارے بند ہوئے، غلام مہدی کے موسیٰ میں فتح مند ہوئے، دیا جو زینب کبری نے شام میں خطبہ، رضا نہیں تھی تو لہجہ پدر کا اوڑھ لیا، یزید کو بھرے دربار میں کیا رسوا، علی کا لہجہ سنا تو ستم لرزنے لگا، معاویہ کی گڑھی داستان نے بند ہوئے، خلاف شہ جو کھلی تھی زبان بند ہوئے، فضا خاموش تھی لشکر فرار رن خالی، چلا جو خیز میں سوئے فرات شیر علی، نظر تا حد نظر تک نہ آ رہا تھا کوئی، تھی نہر قبض میں عباس کے ترائی بھی، پیا نہ پانی بھری مشک رکھی شانے پر، لگا دی مہر وفا مشک کے دہانے پر، غلام حضرت عباس ہے جو نصر اللہ، وہ دے گا روزہ زینب کا روز و شب پہرا، کوئی بھی داعشی اب سر اٹھا نہیں سکتا، یزید عصر کو اب خود ہے جان کا خطرہ، بہا رہا تھا جو خوب قصوں کا سالوں سے، شکست کھائی ہے اس نے حسین والوں سے، مخالفین عذاب تھک گئے اذان نہ رکی، کبھی بھی ماتم شبیر کی صدا نہ رکی، قدم بڑھاتی رہی شہ کی کربلا نہ رکی، ربا جو اشک عذاب کی ہے القما نہ رکی، رکا نہ غم کا یہ اجلاس اے عزادارو، جھکا نہ پرچم عباس اے عزادارو، زمین ہے اور سبھی آسمان ہے روشن، ہے خوشگوار فضا ختم ہو چکی ہے گھٹن، خزائیں دور ہوئی ہیں بہاروں کا یہ سخن، بنا لیا ہے شہ دین کربلا کو وطن، خدا کے دین کی کشتی بھور سے پار ہوئی، یزید شام کی سارے جہاں میں ہار ہوئی، وقت عصر کا مہدی حسن رضا مظہر، خدا پاک سے تھے محو گفتگو سرور، جبھی تھی سجدے میں شکر خدا تھا ہونٹوں پر، سر غرور جھکا اور اٹھا حسین کا سر، یہ باد عصر لکھا حق پسند راوی نے، صدا یہ کرب و بلا میں دیکھ منادی نے، حسین جی کہے صدا یہ کعبے سے آئی، حسین جی
اٹھایا لاشائے اکبر حسین نے رن میں، بنائے تربت اصغر حسین نے رن میں، ہر ایک غم سہا دن بھر حسین نے رن میں، بچایا دین دیا سر حسین نے رن میں، مثال لا نہ سکا کوئی تیرے سجدے کی، حسین تیری شہادت بقا ہے کعبے کی۔